ہر ان بعد دکھی انسانیت کی خدمت کر کے دنیا و آخرت میں اعلیٰ مقام حاصل کیا جا سکتا ہے۔ ڈاکٹر عثمان حفیظ، ہاتف ویلفیئر سوسائٹی رجسٹرڈ کے فری میڈیکل کیمپ کے موقع پر ڈاکٹر عثمان حفیظ نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات کی پیروی سے جہاں ہم معاشرے میں اپنے اسلاف کی اصلاح کر سکتے ہیں، وہاں ہم معاشرے کے نادار اور بے سہارا افراد کی مدد کر کے دنیا اور آخرت میں اعلیٰ مقام حاصل کر سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس نفسا نفسی کے دور میں ہاتفین معاشرے کے دکھی اور غریب عوام کی عملی مدد کر رہے ہیں، وہ قابل ستائش ہیں۔ ہاتف ویلفیئر سوسائٹی کے میڈیکل کیمپ میں تمام مریضوں کا معائنہ مفت اور ادویات فری دی گئیں، آئی سی جی اور ایچ بی کے ٹیسٹ بھی مفت کیے گئے۔ کیمپ میں سوسائٹی کے ممبران چودھری محمد عقیل، خواہ افتخار گجر، حافظ نصیب احمد، محمد امین مغل، مدثر عباس نقوی، احمد عرفان غور، چودھری پرویز اقبال، حافظ محمد جاوید اقبال، چودھری امجد نواز، چودھری جاوید اقبال، امتیاز یاسر، سعید الرحمن، محمد طارق جاوید، رائے فرقان احمد، چودھری طارق، محمد آصف اعجاز، میاں عبد الرشید اور ملک محمد ریاض خلجی نے شرکت کی۔